अज़ीज़ तलबा व तालिबात अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज 9th क्लास के बहारिस्तान उर्दू का हम ड्रामा पढ़ेंगे। शौकत थानवी का लॉटरी का टिकट। मुंशी जी की बीवी चूल्हा फूंक रही हैं, मुंशी जी आते हैं। अब मुंशी जी की बीवी जो है वो चूल्हा फूंक रही होती है जब उसका शौहर मुंशी जी आते हैं। बीवी मुई गीली लकड़ियां उठाकर दे दी, जैसे खैरात ही में तो दी हैं। मुई कहते हैं जो खराब लकड़ी हो। तो वो बीवी उससे कहती है कि आपने खराब लकड़ी दी है और गीली भी है, यानी तर, तो जिसकी वजह से उसका चूल्हा नहीं जल रहा था। इसलिए वो उससे कहती है कि जैसे आपने वो मुझे खैरात में ही दी है। बीवी चूल्हा फूंकती हैं, दरवाज़ा खुलता है, मुंशी जी आते हैं। अब जब ये चूल्हा फूंक रही होती है तो दरवाज़ा खुलता है और मुंशी जी वहाँ पर दाखिल होते हैं। मुंशी जी, अरे भाई कहाँ गई? ला हौल वला कुव्वत, वही हांडी चूल्हा, छोड़ो भी, इससे मैं पूछता हूँ कोई तार तो नहीं आया। अब मुंशी जी उससे कहते हैं कि जैसे बाज़ारी लैंग्वेज यहाँ पर इस्तेमाल हुई, अरे भाई, क्योंकि वो उसकी बीवी थी तो अरे भाई कहाँ है, ये तो बिल्कुल ये जैसे जिस तरीके से बाज़ारी लैंग्वेज में बोलते हैं, तो यहाँ पर वैसी ज़बान इस्तेमाल की गई कि ला हौल वला कुव्वत। ये आमतौर पर नफ़रत के अंदाज में बोला जाता है। तो माने हैं इसका, न किसी को कुव्वत तो ताकत नहीं, सिर्फ अल्लाह को। तो बहरहाल आपने सिर्फ ये हांडी चूल्हा पका रही होती है, चूल्हे पर सिर्फ हांडी रखी होती है, उसी को फूंकती रहती है। मैं कहता हूँ कोई तार तो नहीं आया है, इन्हें डाकिया कोई तार तो नहीं लाया है, कोई डाक तो नहीं आया है। बीवी, तार? कैसा तार? अब बीवी हैरानगी के अंदाज में कि कौन सा तार, कौन सा डाक? मुंशी जी, यानी मालूम भी है आज 7 तारीख है, आज ही तो तार आएगा उस लॉटरी का। क्योंकि मुंशी जी ने लॉटरी का टिकट लिया था, तो इसलिए अब 7 तारीख को इसको रिज़ल्ट निकलना था, इसलिए वो उससे वही याद दिला रहा था बीवी। तो ये है, मैं तो समझी सचमुच किसी का तार आने वाला है, और मैं पूछती हूँ अब कि ये लकड़ियाँ कहाँ से उठा लाए थे। अब बहरहाल उसने उससे कहा कि मैंने सोचा कोई ख़ास तार आने वाला है। तो बहरहाल फिर वो अपनी वही बात दोहराती है कि आपने ये लकड़ियाँ कहाँ से लाई हैं। मुंशी जी, अजी जहन्नम में डालो इन लकड़ियों को और छोड़ो इस चूल्हा हांडी को। बहरहाल वो बेजारगी के अंदाज में कहता है कि उससे बाढ़ में जाए ये लकड़ियाँ, और छोड़ो ये चूल्हा भी और हांडी भी छोड़ो। बीवी फूकनी फेंकते हुए, अब फूकनी हो गया वो नली जिसको फूंक मार कर जो है वो चूल्हा जो है वो जलाया जाता है, तो वो फेंकती है और उससे कहती है कि बोलिए मुंशी जी, ज़रा मुझे वो टिकट निकाल कर दिए दो, कहाँ रखे हैं। इन्हें अब उससे वो टिकट निकालने के लिए देती है कि आपने वो कहाँ रखे हैं। अब मुंशी जी उससे कहते हैं कि वो टिकट मुझे निकाल कर दो। बीवी, टिकट निकाले देती हूँ, मगर हांडी में देर हो जाएगी और नसीम स्कूल से आकर मेरा सर खाएगा। इन्हें बीवी उससे कहती है कि मैं तो टिकट आपको निकाल कर दूंगी, लेकिन चूँकि हांडी यानी जो खाना अभी तैयार नहीं हो जाएगा, जिसकी वजह से उनका बेटा जो नसीम जब वो स्कूल से आएगा तो उसको परेशान करेगा। मुंशी जी, जाओ जाओ तुम टिकट निकालो। अब मुंशी जी उससे
कहता है कि तुम जल्दी से टिकट निकालो। दरवाजे पर आहट होती है और सलीम दाखिल होता है। अब दरवाजे पर जो आहट यानी दस्तक होती है और सलीम उसका छोटा भाई, मुंशी जी का छोटा भाई सलीम दाखिल होता है। सलीम आदाब अर्ज़, मुंशी जी, ए भाई सुनो तो, रास्ता में तार घर का कोई आदमी तो लाल बाइसिकल पर नज़र नहीं आया। अब मुंशी जी उससे कहता है कि क्या आपको कोई तार घर का कोई आदमी ने, कोई डाकिया आपको लाल बाइसिकल पर नज़र नहीं आया? सलीम, जी नहीं तो क्यों, खैरियत तो है? इन्हें क्या बात है? सलीम उससे कहता है कि मैंने तो नहीं देखा, लेकिन क्यों, खैरियत तो है? मुंशी जी, हाँ, एक तार का इंतज़ार है। मियाँ, ये तुमने जरद बाग के चौराहे के करीब लाल रंग की 2 मंजिला कोठी देखी है? सलीम, जी हाँ, वो कोठी जो आजकल बिक रही है, यानी बेची जा रही है। मुंशी जी से कहता है कि मुझे एक तार का इंतज़ार है, क्योंकि फिर उससे कहता है कि आपने जरद बाग के चौराहे पर, चौराहे हो गया जहाँ पर 4 तरफ रास्ता निकलता है, तो वहाँ पर आपको लाल रंग की यानी सुर्ख रंग की कोई 2 मंजिला कोठी नज़र आई? सलीम ने कहा, हाँ, आजकल तो वो बेची जा रही है। मुंशी जी, हाँ हाँ वही। कैसी है वो, क्या राय है तुम्हारी अगर मैं उसको ले लूँ? सलीम, आप? मुंशी जी, हाँ और क्या, मेरा ख्याल है ले लूँ, पड़ी रहेगी। तो बहरहाल मुंशी जी उससे कहता है हाँ हाँ। अब फिर उससे कहता है कि अब उससे अपने भाई से राय लेता है कि अगर मैं ही उसको ले लूँ यानी ख़रीद लूँ। सलीम, आप यानी हैरानगी के अंदाज में कि आप क्या लोगे, क्योंकि उसे पता है कि मुंशी जी के पास पैसे नहीं है। मुंशी जी ने कहा, हाँ क्यों नहीं, पड़ी रहेगी, फ़िलहाल मैं खरीदना उसको चाहता हूँ। सलीम आधा वर्ष बीवी आती है। सलीम आधा वर्ष भाभी, बीवी जीते रहो, अच्छे तो हो, मुंशी जी से लो ये टिकट संभालो। अब उसकी बीवी जो है वो सलाम दुआ करती है अपने देवर से, इसके बाद फिर मुंशी जी से वो टिकट देती है। मुंशी जी, हाँ यही है तो मियाँ सलीम, वैसे तो बुरी नहीं है, वो इसके 40,000 मांगते हैं और ख्याल है कि 35,000 तक दे देंगे। यानी मुंशी जी उससे कहता है कि वो तो 40,000 उसकी कीमत करते हैं, लेकिन 35,000 में तो दे देंगे। बीवी, क्या चीज़? अब बीवी भी शामिल होती है। मुंशी जी, भाई आज एक कोठी देखी है, अच्छी खासी है, बजाय उसके कि ज़मीन खरीदी जाए फिर इस पर इमारत बने, मेरे ख्याल में तो अगर ये कोठी मिल जाए तो सबसे अच्छा। तो अब मुंशी जी उससे भी कहता है कि बजाय इसके कि ज़मीन खरीदी जाए फिर इस पर इमारत बने, इसके बजाय मैं कोठी ही खरीदना चाहता हूँ। बीवी, तो कौन ले रहा है वो कोठी? मुंशी जी, फिर वही, अरे साहब मेरा ही इरादा है, और कौन लेता, और मियाँ सलीम। अब वो अपनी बीवी से भी कहता है कि वो कोठी मैं ही खरीदना चाहता हूँ, और सलीम को भी इसमें शामिल करता है। क्यों, क्या बात है, तेरी क्या राय है कि अगर मैं ही उसको खरीद लूँ? बीवी बात काट कर, मुझे ये शेख चिलियों की सी बातें अच्छी नहीं लगती। अब बीवी उससे कहती है, उसकी बात को बीच में ही काट कर, मुंशी जी की बात को बीच में काट कर कहती है कि मुझे ये शेख चिलियों की सी बातें यानी ऐसी बातें जो नामुमकिन लगती हैं, मुझे अच्छी नहीं लगती। मुंशी जी, शेख चिलियों की सी बातें, तुम तो हो बेवकूफ़। जब इस कोठी में जाकर बैठोगी रानी साहब बनकर, तो उस वक़्त पूछूंगा मिजाज शरीफ। यानी वो उन वो अपनी बीवी को कहता है कि ये शेख चिलियों की सी बातें नहीं, बल्कि तुम तो समझती ही नहीं हो। जब आप इस कोठी में फिर बैठी, वो बिल्कुल ऐसी जैसे कोई रानी बैठती है, मलिका बैठती है किसी हवेली में, तो इस वक्त मैं पूछूंगा कि आप उस वक़्त क्या बोल रही थी।
سلیم آخر معلوم تو ہو کہ قصہ کیا ہے، یعنی کیا آپ واقعی خرید رہے ہیں کوٹھی؟ اب سلیم کو بھی اچھا عجیب محسوس ہو رہا ہے کہ کیا واقعی منشی جی کوٹھی خرید رہے ہیں؟ منشی جی ہاں بھائی، خیال تو ہے میرا، آج ایک ہفتے سے اسی چکر میں تھا۔ انہیں وہ سے کہتا ہے کہ ایک ہفتے سے میں یہی بات سوچ رہا ہوں کہ میں یہ کوٹھی خریدوں۔ بیوی بات کاٹ کر، سلیم ذرا ان سے پہلے یہ پوچھو کہ روپیہ کہاں ہے؟ اب بیوی بھی اپنے دیور سلیم کو کہتی ہے کہ آپ اپنے بڑے بھائی سے پوچھیں کہ روپیے کہاں ہیں؟ منشی جی پھر وہی، ارے صاحب روپیہ کی کیا بات ہے یہاں، مگر میں پوچھتا ہوں کہ اگر اس وقت ایک دم سے چھپر پھٹ پڑے تو آخر کیا ہوگا؟ ہم تو اپنے انتظام سے رہیں۔ انہیں اب وہ اپنی ہی بات کہتا ہے کہ آپ تو صرف روپے کی بات کرتے ہو، ارے اگر یہی ابھی سے چھت پھٹ جائے اور مجھے پیسے جلد از جلد ملیں تو مجھے تو انتظام کرنے میں ان کو کس طریقے سے میں خرچ کروں، اس کے لیے تو مجھے وقت لگے گا۔ سلیم آخر یہ معمہ کیا ہے، میں تو خود حیران ہوں۔ معمہ کہتے ہیں پہیلی، انہیں جس کو سمجھنے میں بہت دقت محسوس ہوتی ہے۔ بیوی اچھا تو تم خیالی پلاؤ پکاتے جاؤ، مگر میں تو ہانڈی دیکھوں۔ خیالی پلاؤ پکانا ہو گیا ایسی بات جو ناممکن ہو۔ تو بیوی کہتی ہے کہ آپ خیالی پلاؤ پکاؤ، میں تو ہانڈی کو دیکھوں کہ کھانا تیار ہوا کہ نہیں۔ منشی جی جاؤ، میرا کیا ہے، مگر بعد میں تم ہی کہو گی کہ کسی صلاح مشورے میں شریک نہیں کیا۔ میں تو یہی کہتا تھا کہ تم بھی چل کر کوٹھی دیکھ لیتی، مگر خیر اب کل پرسوں تک موٹر پر چل کر دیکھ لینا۔ بہرحال منشی جی بھی اس سے کہتے ہیں کہ میں نے سوچا کہ پھر آپ کہو گی کہ مجھے مشورے میں ہی نہیں رکھا، چلو اگر آج نہیں تو ایک دو دن کے بعد پھر آپ کو موٹر پر ہی لے جائیں گے۔ اب بیوی بھی اس سے کہتی ہے کہ موٹر پر نہیں، ہوائی جہاز پر، یعنی بالکل وہ جب پیسے نہیں ہے موٹر، یعنی وہ اس سے استہزائیہ انداز میں کہتی ہے کہ نہیں موٹر پر نہیں، ہوائی جہاز پر۔ منشی جی کیا مانے، یعنی تم ہر بات غلط سمجھتی ہو، آخر میں کیا گھاس کھا گیا ہوں؟ یعنی اب اس سے وہ کہتی ہے کہ کیا میں نے اپنی عمر میں کچھ نہیں سیکھا ہے اور میری آپ ہر بات کا غلط مطلب سمجھ رہی ہوں؟ سلیم یعنی یہ سچ مچ کے سڑکوں پر چلنے والی موٹر؟ اب سلیم بھی یہاں سے اٹھ کھڑا ہوا اور اس سے بولنے لگا کہ کیا یہی موٹر جو سڑک پر چلتی ہے، موٹر کار؟ منشی جی بھائی عجیب احمق ہو تم بھی، بھائی عجیب احمق ہو تم بھی، اور نہیں کیا کوکدار بچوں کا کھلونا۔ یہ آپ منشی جی اس سے بھی کہتے ہیں کہ بیوقوف، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ موٹر کار نہیں بلکہ وہ بچوں کا کھلونا والی، بچوں کو کھلانے والی گاڑی؟ بیوی تو وہ کیا جانے، تم بھی تو پہلیاں بجھاتی ہو۔ بہرحال بیوی بھی اس سے کہتی ہے کہ وہ کیا جانے، تم بھی تو پہلیاں ہی بجھاتے ہو، یعنی ایسی باتیں کہتے ہو جو انسان کو الجھن میں ڈالتی ہیں۔ سلیم تو پھر یہی موٹر لیجیے گا؟ تو اس سے کہتا ہے کہ نہیں موٹر ہی لے لیجیے، موٹر کار ہی لیجیے گا منشی جی، اور کیا رہا روپے کا سوال، وہ تو چھپر پھاڑ کر دیتا ہے۔ یعنی منشی جی اس سے کہتا ہے کہ روپیوں کا کیا سوال، وہ تو چھپر پھاڑ کر دیتا ہے، یعنی جب خدا کو دینا ہوتا ہے تو وہ ترنت دیتا ہے کسی کو۔ 5 سال تک کلوا کو کون نہیں جانتا کہ سائیں تھا، مگر اب سیٹھ کلو مل بنا ہوا ہے۔ انہیں پچھلے سال تک کلوا کو کون نہیں جانتا تھا، سائیں تھا، یعنی نوکر تھا، گھوڑوں کی رکھوالی کرنے والا نوکر تھا، لیکن اب سیٹھ کلو مل بنا ہوا ہے۔ کیا ہم اس سے بھی گزرے ہوئے ہیں؟ انہیں سیٹھ کلوا کو کون نہیں اب جانتا ہے، پہلے تو سائیں تھا لیکن اس کے نام جب لاٹری نکلی تو وہ سیٹھ کلو مل بنا ہوا ہے۔
سلیم مگر میری عقل حیران ہے کہ آج یہاں یہ باتیں کیسی ہو رہی ہیں۔ اب سلیم بھی حیران ہو رہا ہے کہ یہ باتیں کیوں ہو رہی ہیں یہاں۔ منشی جی پھر وہی، ارے صاحب میں پوچھتا ہوں کہ کیا ناممکن ہے اور کیا یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ کلوا سائیں کی طرح میری حالت بھی بدل جائے۔ اب منشی جی اس سے سیٹھ کلوا کی طرف لے جاتا ہے کہ جس طریقے سے اس کے نام لاٹری کا ٹکٹ نکلا اور وہ نوکر سے سیٹھ بن گیا، کیا میری حالت بھی کلوا سائیں کی طرح نہیں بدل سکتی ہے؟ سلیم مگر آج آپ کو یہ خیال کیسے آیا؟ اب سلیم اس سے کہتا ہے کہ آپ کو آج یہ کیسے خیال آیا؟ منشی جی بھائی بات یہ ہے کہ اب کہ میں نے بھی لاٹری کا ٹکٹ لیا ہے۔ اب منشی جی اس سے کہتا ہے کہ میں نے بھی لاٹری کا ٹکٹ خرید لیا ہے، لاٹری کا ٹکٹ لیا ہے۔ سلیم لاٹری کا ٹکٹ کہکا لگاتا ہے۔ اب سلیم کو بات سمجھ آئی کہ جب اس نے لاٹری کا ٹکٹ سنا ہے تو وہ زور سے ہنستا ہے۔ منشی جی یعنی تم بھی ہنس رہے ہو؟ خدا کرے ابھی تھوڑی دیر میں مجھ کو تم دونوں دیور باؤج پر ہنسنا پڑے۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ آخر اس میں ہنسنے کی کون سی بات ہے۔ اب منشی جی اس سے کہتا ہے کہ آپ بھی ہنس رہے ہو میری بیوی کی طرح۔ خدا کرے آپ دونوں کو پتہ چلے۔ دیور کہتے ہیں جو کسی انہیں چھوٹا بھائی جو ہوتا ہے، دیور باؤج ہو گیا بڑے بھائی کی بیوی، اور اس بیوی کے شوہر کا جو بھائی ہوتا ہے اس کو ہم بولتے ہیں دیور۔ تو آپ دونوں کو ہنسنا پڑے پھر، یعنی آپ جو اس وقت مجھ پر ہنس رہے ہوں، تو مجھے نہیں لگتا کہ اس میں ہنسنے کی کون سی بات ہے۔ سلیم بھائی صاحب ہنسنے کی وجہ یہ ہے کہ یہ سب کچھ ہوائی منصوبے ہیں گویا۔ اب سلیم اس سے کہتا ہے اصل میں اس ہنسنے کی وجہ یہ ہے کہ یہ صرف ہوائی منصوبے ہیں، یعنی ایسا منصوبے آپ نے باندھے ہیں جو حقیقت پر مبنی نہ ہوں۔ منشی جی میاں دنیا امید پر قائم ہے، تم چلے ہو وہاں سے منصوبے لے کر، اور جو اسی بہانے سے میری قسمت جاگ اٹھے تو۔ منشی جی اب اس سے کہتے ہیں کہ دنیا تو امید پر قائم ہے، میں نے تو منصوبے باندھ لیے ہیں، کیا پتہ میری قسمت ہی جاگ اٹھے۔ بیوی تو یہ کون کہتا ہے، مگر تم تو اس طرح کی باتیں کر رہے ہو کہ جیسے دولت مل ہی تو گئی ہے۔ اب بیوی اس سے کہتی ہے کہ ٹھیک ہے، لیکن آپ اس طریقے سے منصوبے بنا رہے ہو جیسے آپ کے پاس دولت مل ہی گئی ہے۔ منشی جی کس طرح کی باتیں؟ یعنی اگر میں کچھ معلومات حاصل کر رہا ہوں تاکہ ضرورت کے وقت بالکل کورا یعنی خالی ثابت نہ ہوں، تو یہ بھی کوئی گویا حماقت ہے، یعنی بیوقوفی ہے۔ اب منشی جی اس سے کہتے ہیں کہ یہ کون سی باتیں ہیں، میں تو صرف معلومات حاصل کر رہا ہوں تاکہ جب مجھے دولت ملے پھر اس وقت میں خالی ثابت نہ ہوں، اور کہیں میری بیوقوفی کی وجہ سے میں کچھ خراب منصوبے نہ باندھوں۔ سلیم بھائی صاحب خدا کرے اب کہ آپ ہی کو انعام مل جائے، مگر لاٹری کے انعام کی امید پر اس طرح انتظام کرتے ہوئے میں نے آپ ہی کو دیکھا ہے۔ اب سلیم بھی اس سے کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، خدا کرے کہ لاٹری کا انعام آپ ہی کو ملے، لیکن لاٹری کی امید پر اس طرح انتظام کرتے صرف میں نے آج تک آپ ہی کو دیکھا ہے۔ منشی جی انتظام تو میں نے آخر کون سا انتظام کیا ہے؟ یہی نہ کہ کوٹھی اپنی نظر میں ہے اور موٹر کے لیے فیصلہ کر لیا ہے۔ آپ ہیں صاحب زادے، اس کو انتظام نہیں دور اندیشی کہتے ہیں۔ میرے ذہن میں انعام پانے کے بعد کی تمام اسکیم موجود ہے تاکہ اس وقت کچھ سوچنا نہ پڑے۔ اب یہ اس سے کہتا ہے کہ بھائی یہ کون سا انتظام ہے، صرف اتنا ہی میں نے انتظام رکھا ہے کہ کوٹھی بھی اپنی نظر میں ہے کہ کوٹھی جو میں خریدنا چاہتا ہوں وہ میری نظر میں رہے، موٹر کار خریدنے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ اس کو آپ انتظام نہیں بلکہ اس کو حکمت عملی کہتے ہیں، تاکہ جب مجھے انعام ملے مجھے اس وقت کچھ سوچنا نہ پڑے۔
چونکہ میں نے یہ سب چیزیں پہلے سوچ کر رکھی تھیں۔ سلیم: تو یہ کہیے کہ آپ اس کے علاوہ بھی کچھ سوچ چکے ہیں؟ یعنی سلیم اسے کہتا ہے کہ اس کے علاوہ بھی آپ اور سوچ رکھتے ہیں۔ منشی جی: نہیں، خیر سوچ ووچ تو میں نہیں چکا ہوں، مگر ہاں یہ ہے کہ اگر اس وقت ایک دم سے لاکھ پتی بن جاؤں تو مجھ کو لاکھ پتی بننے کی تعلیم کسی سے حاصل نہ کرنا پڑے گی۔ مثلا میں جانتا ہوں کہ ایک لاکھ پتی کے لڑکے کو میونسپلٹی کے مکتب میں نہیں بلکہ اس انگریزی اسکول میں پڑھنا چاہیے جہاں ایک بچہ کی پڑھائی کا خرچ 100 روپے مہینہ ہوتا ہے، اور اس کے یہاں کم از کم 50 روپے کا باورچی ہونا چاہیے۔ تو اور کیا، مگر تم ہی بتاؤ، ایک لاکھ پتی کے یہاں اب 50 روپے سے بھی کم کے باورچی کیا اچھے معلوم ہوں گے؟ میں نے طے کر لیا ہے کہ باورچی خانے کا خرچ اگر کفایت سے چلایا گیا تو 500 سے بڑھنے نہ پائے گا۔ یعنی اب منشی جی اس سے کہتا ہے، مزید وہ منصوبے رکھتا ہے، کیونکہ جب میں لاکھ پتی بن جاؤں تو مجھے کسی سے تعلیم حاصل نہ کرنا پڑے، پھر میرا بچہ میونسپلٹی اسکول کے بجائے انگریزی اسکول میں پڑھنا چاہیے جہاں ایک بچے کی پڑھائی کا خرچ 100 روپے مہینہ آتا ہے۔ اس زمانے کا 100 روپے آج کے کافی 1000 روپے کے برابر ہوتا ہے، اور 50 روپے کا باورچی بھی ہونا چاہیے۔ تو لازمی بات ہے کہ 50 روپے سے کم کا باورچی بھی اچھا معلوم نہیں ہوگا، چونکہ جب میں لاکھ پتی ہوں گا، اور اگر میں باورچی خانے کا خرچ کفایت سے اگر میانہ روی سے بھی خرچ کروں تو 500 سے بڑھنے نہ پائے۔ سلیم حیرانگی کے انداز میں: یعنی 500 ماہوار سے بڑھنا نہ پائے گا؟ منشی جی: اور نہیں تو کیا، 500 روپے سال؟ بھائی بڑے بیوقوف ہوں، ذرا یہ غور کرو کہ آئے دن میرے یہاں بڑے بڑے راجا اور نواب مہمان ہوا کریں گے، نوکر چاکر مامائیں دائیاں مغلانیاں وغیرہ ملا کر نہیں تو کوئی 30-40 آدمی تو گھر ہی کے ہو گئی، بلکہ میرا خیال ہے کہ مجھ کو 500 سے زیادہ کی منظوری دینا پڑے گی۔ کیا خیال ہے تمہارا؟ اب اسے کہتا ہے کہ بھائی عجیب بیوقوف ہو، آپ تو 500 روپے سالہ بولتے ہو۔ آپ دیکھو بھائی، جب میں لاکھ پتی ہوں گا تو میرے یہاں بڑے بڑے راجا ہوں گے، نواب ہوں گے، وہ مہمان بن کر آئیں گے، نوکر چاکر بھی ہوں گے، مامائیں بھی ہوں گی یعنی نوکرانیاں، دائیاں بچوں کی رکھوالی کرنے والیاں، مغلانیاں ملازمہ بھی ہوں گی، تو یہ کوئی 30-40 آدمی تو گھر ہی کے ہو گئے، تو کہیں مجھے 500 سے زیادہ کی بھی منظوری نہ دینا پڑے۔ سلیم: میری رائے میں بھابھی کو بھی بلا لیجئے، پھر حساب لگے۔ اب سلیم اس سے کہتا ہے کہ بھائی بھابھی کو بھی بلائیے تاکہ وہ بھی آپ کے حساب لگانے کے کام آئے۔ بیوی: جو کسی کام سے ان کے پاس سے گزرتی ہے میں نہیں سنتی ایسی باتیں، نہ سوت نہ کپاس۔ اب بیوی بھی اس سے کہتی، یعنی بیوی ان کے پاس سے بھی گزرتی ہے لیکن دھیان نہیں دیتی، کیونکہ اس سے لگتا ہے کہ نہ سوت نہ کپاس یعنی نہ مال و اسباب موجود ہیں، پھر بھی منصوبے بنا رہا ہے۔ کنڈی کھڑکھڑانے کی آواز تار والا آواز دیتا ہے۔ اب کنڈی بجتی ہے، یعنی دروازے پر یعنی دروازہ کی کھڑکھڑاہٹ ہوتی ہے اور تار والا آواز دیتا ہے یعنی ڈاکیا۔ منشی جی گڑبڑا کر: تار سنتی ہو تار؟ میاں سلیم تار دوڑ کر باہر جاتا ہے۔ اب چونکہ وہ ہڑبڑاہٹ میں بولتا ہے تار تار، اب سلیم دوڑ کر باہر جاتا ہے۔ سلیم: یہ تو واقعی تار ہے، تار یعنی واقعی تار۔ اب چونکہ وہ عجیب انداز میں بولتے ہیں کہ تار والا، تار تار آیا، ڈاک آیا ہے۔ بیوی: واری تیری شان، تو نے دن پلٹ دیے۔ اب بیوی کو بھی لگتا ہے کہ جیسے وہ انعام ہی لے آیا ہے، اس لیے اب وہ اللہ کا شکر ادا کرتی ہے کہ آپ نے ہماری غریبی کے دن پلٹ دیے۔ منشی جی دوڑتے ہوئے آتے ہیں: بھائی 1 روپیہ ہے مگر تمہارے پاس کہاں؟ میاں سلیم:
1 रुपया हो तो तार वाले को दे दो। अब मुंशी जी सलीम को कहता है कि तार वाले को 1 रुपया दे दो, यानी डाकिया को एक तार दे दो, एक रुपया दे दो। बीवी, ए देखो तो कितना इनाम निकला, बिस्मिल्लाह कहकर खोलना तार। अब बीवी भी कहती है उससे कि आप देखो कि कितना इनाम निकला, बिस्मिल्लाह कहकर ये तार खोलिए, इन्हें डाक खोलिए, चिट्ठी खोलिए। मुंशी जी, भाई तुम्हारे हाथ मुबारक हैं, तुम ही खोलो, मेरे तो हाथ इस वक्त कांप रहे हैं। दस्तखत करने की जगह लिख गया है घबरा के लखपति। अब मुंशी जी उससे कहते हैं कि तुम्हारी हाथ मुबारक हैं, आप मेरे तो इस वक्त हाथ जो है वो थरथरा रहे हैं। वो दस्तखत जहाँ पर उसको करना था वहाँ पर वो लखपति लिख गया। बीवी, ए तो तुम खुद ही क्यों नहीं खोलते? अब बीवी उससे कहती है कि आप ही खोलो। मुंशी जी, नहीं तुम खोलो बिस्मिल्लाह करके, मुझे इस वक्त कुछ एहतिलाज सा हो रहा है। अब वो उससे मुंशी जी उससे कहते हैं कि मुझे इस वक्त घबराहट हो रही है, मैं बेचैन हो रहा हूँ, दिल धड़क रहा है, आप ही खोलिए बिस्मिल्लाह करके। बीवी, लो पढ़ो। मुंशी जी, लेना सलीम मियाँ, देखो रकम कितनी है, किधर गया मेरा चश्मा? अब मुंशी जी सलीम से कहता है कि आप देखो कितनी रकम है, क्योंकि उसका चश्मा तो कहीं नज़र नहीं आ रहा। तो अब उससे सलीम से कहता है, सलीम, अरे मुंशी जी क्यों, क्या बात है? सलीम, महमूद भाई का तार है, कल शाम भाभी जान ने इंतकाल फरमाया। अब सलीम तार पढ़ कर देता है कि इसमें ये महमूद भाई का डाक आया है और इसमें भाभी जान के मरने की खबर थी। मुंशी जी बर्राई हुई आवाज़ में, गौर से पढ़ो सलीम। अब वो उससे कहता है कि आप गौर से पढ़ो, चिल्लाई हुई आवाज़ में उससे सलीम से कहता है। बीवी, हाय ये मेरे रोज़ू के मरने का तार है, रोती है। अब बीवी चिल्ला रही होती है कि मेरे रोज़ू के मरने की खबर थी। सलीम, भाभी जान सब्र कीजिए। सलीम अपनी भाभी को तसल्ली देते हैं कि सब्र से काम लो। मुंशी जी, लोगो मैं अपने दिल को कैसे समझाऊं, अरे मुझे पकड़ो, गिर पड़ता है। अब मुंशी जी अब कहता है कि मैं कैसे समझाऊं लोगों को, तो वो वहीं पर गिर पड़ता है। तो इस तरीके से ये ड्रामा जो है ये यहाँ पर पूरा होता है कि किस तरीके से मुंशी जी के जो सारे मंसूबे हैं, हवाई मंसूबे, वो खाक में मिल जाते हैं और आखिर पर उसको इनाम की लॉटरी नहीं बल्कि रिश्तेदार के मरने की खबर आती है।